وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ شکر ہے اللہ کا حضور ٹھیک ہے. ہاں، سوال کرو. حضور میرا سوال یہ ہے کہ جانور جن میں خون ہوتا ہے وہ حرام ہوتی ہیں. کیا چیز؟ جانور جن میں خون رہ جاتا ہے وہ کھانی حرام ہوتی ہیں. تو جن مچھلیوں میں خون رہ جاتا ہے وہ ہمیں کھانی چاہیے؟ نہیں، وہ حرام نہیں ہے. سمندر کا جانور گوشت اور خون سمیت حلال ہے. جزاک اللہ حضور. اور لطیفہ بھی ہے حضور. ایک ہے، سنائیں پھر. ایک آدمی ہوتا ہے، وہ اپنے اس کا بچہ اسے پوچھتا ہے کہ ابو، جنگل کے جانوروں کے جسم پہ اتنے بال کیوں ہوتے ہیں؟ تو اس کا باپ اسے جواب دیتا ہے کہ کیونکہ جنگل میں کوئی حجامت کرنے والا نہیں ہوتا. اچھا جی.